بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزان المحترم، السلام علیکم. آج کی یہ نجی کی مجلس مجلس استفتارات کی یاد تازہ کرا رہی ہے، اگرچہ وہ تو نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے، تو آپ کو تجمن کی نماز میں بھی ہوتا ہے، لیکن باوجود تو بات ہی اور کچھ ہوتی ہے. آج کا انداز نہیں رکھا گیا ہے، اگر تھوڑا ہے، آزاد آتے ہیں تو انفرادی طور پر میرے پاس آتے ہیں، کیونکہ ایک بات پوچھنے کو دوسری بات کی وضاحت چاہتا ہے. اکثر یہ ہوتا ہے کہ وہ مشترک ہی ہوتے ہیں، مسائل بھی خیالات بھی، تو مجھے ایک ایک کو الگ الگ اتنا وقت دینا پڑتا ہے کہ اس میں تباہ کرنے کے لیے، اکانومائز کرنے کے لیے یہ سوچا کہ اجتماعی طور پہ اگر وہ چیزیں میرے سامنے آ جائیں تو میرا وقت بچ جائے گا، اور وہ جو جواب ہے وہ آپ تمام آباد کے سامنے آ جائے گا، اس کا استفادہ ذرا اجتماعی اور کلی ہو جائے گا. تو شکل اس کی یہی ہوگی کہ آپ آباد جو کچھ بھی اپنے ذہن میں سوچیں کہ اگر وہاں جائیں گے تو وہ ریتا سے یہ بات پوچھیں گے، وہ تنظیم سے متعلق ہو، تاریخ سے متعلق ہو، اور پھر بہرحال براہ راست قرآن کے حقائق سے متعلق ہو، کسی چیز سے متعلق ہو، جو کچھ بھی آپ کے ذہن میں کبھی وہاں وہ آتا ہوگا کہ چلیں گے تو اس سے یہ پوچھیں گے، تو وہ چیز بلا تکلف بلا حجاب اسے پوچھئے، میں اس کا جواب کیسے خدمت کروں گا. وقت کا لحاظ رکھتے ہوئے تو اس لیے کہ صبح کا تو پروگرام آپ کو معلوم ہے بڑا بھرپور ہے، اور یہ اس سے پہلی رات جو ہے وہ زیادہ وقت کے لیے میں جاگ نہیں سکتا. تو بسم اللہ کیجیے، آئیے ادھر. ہاں پیارے ہنر آزمائے، تیر آزماؤ ہم کدھر آزمائے. جی میرے بھائی، کچھ زندگی کے متعلق پوچھئے، کچھ بدائی نہ اللہ کا نہ اللہ راجوں ڈر جائیے گا. آپ کے مرنے کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کیا معنی ہے اس کے، آپ کا اس وقت تعلق ہوگا، اس وقت تعلق ہے. بڑی بات سے گھومی آپ نے پیدا کی، آج کیا بات ہے، تو کھانا اچھا نہیں ملا. جی صاحب، قرآن نے کہا ہے لدن گرا من کہنا ہے، یہ قرآن تو اس کے لیے ہے کہ جو زندگی رکھتا ہے، زندہ رہنا چاہتا ہے. لوگوں کے لیے کیا باتیں سیکھنی ہے آپ نے؟ جی سر صاحب، ہمارا سچا ہے احکام سے وہ پوچھئے تو قرآن کریم بھیجنے کیوں لا رہے ہیں؟ اس دور میں ان کے مسائل میں قرآن کریم نازل ہے، کیا کہہ دیا آپ نے؟ کیا بڑے بھولے جاتے ہوئے ہیں آپ کا. میں پہلے بھی عرض کر دوں کہ اس سال میں دیتا ہوں جواب، اہم ہے یہ آج کل کے یونیورسٹی سے ہے کہ یہ جو ہم نے کنونشن نہیں کی، تو میں نے کہا کہ غلط فہمی نہ پیدا ہو جائے، اس پر کوئی پابندی عائد نہیں ہوئی تھی،
بلکہ مقامی ایڈمنسٹریشن نے تو ہمیں اس کی اجازت دے دی تھی چاہیے، لیکن جو بعد میں آزاد میں مل بیٹھ کے سوچا تو ہم نے دیکھا یہ ہمارے ان ناخنوں کے لیے، ہمارے ان تقریبات کے لیے فضا کا پرسکون ہونا نہایت ضروری ہے، فکری بات مؤثر اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ سننے والوں کے ذہن میں ایک سکون ہو، ایک طلب ہو، ایک تڑپ ہو، ایک جستجو ہو، ایک تجسس ہو، پھر تو وہ مفید ہوتی ہے۔ اور جو اس وقت ہمارے ہاں کی فضا ملک کی ہے اس میں سکون نہیں، سکینت نہیں، اطمینان نہیں، تو اس لیے ایسی فضا میں یوں ہی سمجھے جیسے دھکڑ میں آدمی چلنے کی کوشش کرے، اس میں تو اگر لپٹا لپٹا کے اپنے کپڑوں کو سنبھال لے تو اسے ہی ضرور سمجھنا چاہیے۔ تو ہم نے یہ خود فیصلہ کیا تھا کہ جب تک فضا کو سکون نہ ہو جائے، دوائے اس کے لیے مائل نہ ہو جائے کہ اس قسم کی فکری چیزوں سے استفادہ کیا جائے، اس وقت تک کنونشن کا کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ باقی رہا اجتماع اپنے آداب کا، تو ہم نے سوچا کہ اس کی یہ شکل پیدا کر لیتے ہیں ہم، تو اس لیے اس کی جگہ یہ شکل پیدا کی ہے۔ یہ بات نہیں کہ کسی قسم کی ہم سے پابندی آئے تھی۔ اللہ کا شکر ہے کہ کسی بات میں بھی اس وقت تک ہم سے کوئی پابندی کے حصہ نہیں آئے تھی۔ آپ نے جو فرمایا ہے تو اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ یہ سن 51 کی بات ہے کہ جب ان کے 31 علماء کرام اکٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے یہ ایک قرارداد پاس کی تھی کہ ملک کے پبلک لا قرآن و سنت کے مطابق مرتب کیے جائیں گے، اور یہ میری بدقسمتی تھی کہ میں نے اس وقت یہ بات ان سے کہی کہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ ناممکن ہے، کتاب و سنت کے بغیر کے مطابق کوئی پبلک قوانین کا کوئی ضابطہ ایسا مرتب نہیں کیا جا سکتا جو تمام فرقوں کے نزدیک متفقہ طور پر اسلامی کہلا سکے۔ تو اس کو دہائی مچا دی گئی، طوفان درپا کر دیا گیا، منکر سنت ہے، منکر حدیث ہے، منکر احسان رسالت ہے، 10,000 علماء نے فتویٰ لگا دیا، یہ ہوا وہ ہوا۔ 20 برس تک میں اس مخالفت کو برداشت کرتا رہا اور ان سے کہتا رہا کہ آخر الامر آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا جو میں کہہ رہا ہوں۔ تو آپ کو معلوم ہے کہ اس کے بعد 70 میں مودودی صاحب نے جو پیش ہیں اس کتاب و سنت کے مطابق قوانین مرتب کرنے کے سلسلے میں، انہوں نے اس کا اعلان کیا تحریر میں اپنے طبقے کے اندر کہ کتاب و سنت کے مطابق پبلک لا کا کوئی ضابطہ ایسا مرتب نہیں کیا جا سکتا جو تمام فرقوں کے نزدیک متفق ہے۔ وہی منکر شان رسالت، منکر حدیث، منکر سنت پرویز جو 20 سال سے کہتا چلا آ رہا تھا، آخر میں انہیں اس کا اعتراض کرنا پڑا۔ اور دونوں اعتراضات میں یہ تھا کہ پرویز نے جو 20 سال پہلے کہا وہ اس کے بعد بھی 20 سال تک کہتا رہا، اور 1977 سے 1978 تک بھی وہی کہتا چلا آ رہا ہے۔ اس نے جو 38 میں کہا تھا وہ 78 میں کہتا چلا آ رہا ہے۔ انہوں نے اسی پرچے میں جس میں یہ اعلان کیا تھا کہ نہیں ہو سکتا، اپنی نگلے سے پورا کی قرارداد ایک پاس کر کے سایا تھی جس میں کہا گیا تھا کہ حکومت سے مطالبہ کیا جائے کہ کتاب و سنت کے مطابق ضابطۂ قوانین بنائے۔ اور 8 سال تک مسلسل اور متواتر اسے دوہرائے چلے جا رہے ہیں۔ اب بھی انہوں نے 3 مہینے ہوئے اپنے پرچے کے اندر یہ چیز پھر لکھی کہ یہ نہیں بن سکتا۔
اور پچھلے مہینے پھر ان کی مجلس شورا کا اجتماع ہوا اور اس میں پھر قرارداد بات کی کہ حکومت سے مطالبہ کیا جائے کہ وہ کتاب و سنت کے مطابق ضابطہ قرآنی مرتب کرے، حالانکہ خود یہ کہہ چکے تھے کہ کہا جاتا ہے کہ ساتھ مرتب نہیں ہو سکتا ضابطہ، ہمیں اقتدار دیا جائے تو ہم 24 گھنٹے میں یہ نافذ کر کے بتا دیں گے یہ ضابطہ جو ہے۔ دراصل یہاں کئی سب یہ ہے قوانین، یہ پبلک لاس ہے نا جو یہ بن رہے ہیں، یہ پرسنل تو نہیں ہے۔ اب پبلک لاس کے متعلق وہ تو ویسے تو بن نہیں سکتا، پھر کیا کیا جائے؟ انہوں نے کہا کہ فقہ حنفی کے مطابق لاس بنائے، زمین بنائے ہیں وہ تو لاس ان کو نافذ کر دیا جائے گا۔ اب آپ کو معلوم ہے میں نے اس کے متعلق لکھا کہ سب سے پہلے تو آگے حدیث والے وہ کھڑے ہوئے کہ آپ بنا کے دیکھیے، انہوں نے کہا کہ جن قوانین کو ہم اسلامی آج نہیں مانتے تو آپ حکومت کے زور سے انہیں ہم سے اسلامی منوانا چاہتے ہیں تو ہم سے اس کے خلاف بغاوت کر دیں گے۔ یہ حضرات نے الگ یہ چیز کی، اس سنیوں کے اندر جو دیوبندیوں بریلیوں کا اختلاف ہوا وہ ہمارے سامنے ہے۔ میں یہ اس لیے تمہیدن عرض کر رہا ہوں کہ اصل چیز یہ ہے کہ کیوں نہ دینند حقیقت رہے افسانہ بنانے، کیونکہ وہ بات ہو نہیں سکتی اس لیے اب وہ ادھر ادھر ڈال کے رخ موڑ رہے ہیں۔ یہ فکر ہنسی کے مسائل ہیں جن کو یہ چاہتے ہیں کہ یہاں نافذ کیا جائے۔ اب اس میں زکات کی ایک شرح مقرر ہے، نصاب مقرر ہے، وہ اتنے روپے اور اس سے سال گزر جائے اور اس میں سے اتنے پرسینٹ اس میں 30% وہ نکالا جائے، اسے تو زکات کہتے ہیں۔ زمینوں کے متعلق ان کے ہاں یہ ہے کہ جو زمین کی جو فصل ہے اس فصل کا 10واں حصہ اسے 10واں حصے جو کہتے ہیں وہ لے لیا جائے تو وہ زکات ہو جاتی ہے۔ یعنی روپئے سے تو زکات وہ ہوئی کہ وہ اگر اتنا روپیہ ہو اور وہ روپیہ بھی کیا وہ تو چاندی اور سونے کا نصاب ان کا ہاں ہے، وہ ایسے بھی نہیں بیٹھ رہا، 52 تولے چاندی سے پڑ جاتی ہے نا اور سونا 7.5 تولے سے، تو 7.5 تولہ سونا تو کم از کم 5000 روپئے کا شکریہ بہت مالدار ہو ٹھیک کہتے ہیں نا کراچی والے سب مالدار ہیں تو سونے کا بھاؤ کتنا بہت ہے۔ تو چاندی کا میں کس سے پوچھوں، چندی والے ساہوکارا ہو رہا ہے ابھی، وہ ذرا حساب کر کے بتائیے، میں جانتا نہیں کتنے بڑے 52 تولے کے 50 تولے کے جو ہیں 1012 بنا، تو جس کے پاس 1012 روپئے کی وہ چاندی جو ہے وہ غریبوں کے پاس ہوتی، اس میں تو زکات لگے گی، اور جس کے پاس 7 تولے سونا ہے 7.5 تو لگتی ہے نا، یعنی وہ 9000 روپیہ بھی ہے تو اس سے زکات نہیں پڑتی۔ مرے کو مارے جام ادار کیا، ان غریبوں کے پاس پنجابی کی ٹونگا پہ لینا ساڑھے جہاں بچاریاں عورتوں کے کول ہوئی ہیں، چار ٹونگا چاندی دیا جہاں کول ہونے کو رکھوا لو تھی، کہ اس طرف اگر 9000 روپیہ بھی اگر کسی پاس ہے تو اس میں زکات بھی پڑتی۔ اب چاندی اور سونے پہ تو اس میں لکھا ہوا ہے، مسئلہ زیر باس یہ ہے کہ جی اگر نوٹ ہوں تو پھر کس طرف سے زکات پڑ رہی ہے، وہ نوٹوں میں ہمیں بکری کوئی نہیں آیا، یہ جو آج تک کہہ رہے ہیں نا کہ باہر ہی نہیں آ رہا مسئلہ، وہ اس میں یہ باتیں اس کے اندر آ گئی۔ فیصلہ یہ کرنا ہے، طے یہ ہے کہ جو کچھ اس فقہ میں لکھا ہوا ہے اسی کے مطابق ہم نے نافذ کر دینا، اس میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کرنا۔ اور تو جب فقہ میں یہ لکھا ہوا ہی نہ ہو کہ نوٹوں کے اوپر کیا زکات پڑے گی تو کیا کیا جائے گا، اپنی طرف سے کچھ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں سر اس فقہ میں رد و بدل کا ہمیں حق حاصل نہیں ہے، اگر یہ حق حاصل نہیں ہے تو سر آج تو روپیہ اور وہ سورن وہ تو کسی کے پاس بھی نہیں ہوتے، یہ تو نوٹ کی شکل میں ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں
یہ اس فکر کی روح سے چاہتے ہیں کہ اس زکات کو متعین کیا جائے اور اس میں سے جو ذمہ داروں سے لیا جائے فصل کے اوپر وہ کسر کہلاتا ہے, تو وہ فصل کی زکات ہوتی ہے, یہ مال کی زکات ہوتی ہے. تو یہ ہے جو اس وقت زیر غور ہے ان کے. تو یہ چیز جو ہے بطور مسئلے کے میں نے بیان کی, اللہ کا احسان ہے مجھ سے یہ چیز ظاہر بھی نہیں ہوتی. جب تک قرآن سے نہیں آتے کیسا نہ متفق قاعدہ اسلامی کچھ بن سکتا ہے اور نہ وہ قابل اطمینان ہو سکتا ہے. وہاں سوال ہی 52 تولے چاندی اور 7.5 تولے سونے کا ہے نہیں, نہ نوٹوں کا وہاں احتیاط ہے نہ حسن کا احتیاط ہے. سوال ہی وہاں یہ نہیں, وہاں تو سوال ہی یہ ہے کہ جو کام دیا جائے کیے جائے, ضروریات زندگی وہاں پوری ہوتی رہے, کسی کے پاس پیسہ جمع نہ ہو, زکات کا سوال ہی پیدا نہ ہو. اب اس کے پاس یہ جمع بھی کرتے ہیں, آپ کو پتا اسی فکا ہے جی میں جو کتاب ہے جس کے پہلے یہ لکھا ہوا ہے اس کے آخر میں ایک باب ہوتا ہے کتاب الحیل, اس میں لکھا ہوا یہ ہوتا ہے کہ یہ زکات تو یوں ہو گئی نا, مسئلہ یہ ہوا کہ مال جو ہو اس پہ ایک پورا سال گزر جائے اور اس کی ملکیت میں رہے تو اس کے بعد اس میں سے یہ نکالو, سال نہ اس پہ پورا ہو تو پھر نہیں نکال سکتے. اسی کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ اس زکات سے بچنے کے لیے طریقہ کار یہ ہے کہ میاں کے پاس جو مال ہو وہ 11 مہینے بیوی کے نام ہی بتائے, اس کے پاس 11 مہینے رہے زکات نہیں پڑی, اس کے پاس 1 ہی مہینہ رہی زکات نہیں پڑی, گھر میں رہا مال کا مال جتنا بھی ہے. اب یہ سوچا جا رہا ہے کہ اگر یہ قانون ہم نے بنایا تو یہ جو چیز ہے اس کو کیسے کور اپ کیا جائے گا. تو یہ ہے ساری چیزیں جو ہاں جی میں نے کہا اس سے آگے چلے گے تو پتا نہیں کیا کہ صورت ہوگی. تو ساری صورت یہ ہے جی کہ ایک درمیان میں سے وہ جو بنیاد ہے آپ کے یہاں دین کی قرآن, اس کو نکال دینے کے بعد 1300 سال سے یہ امت کی کشتی برباد میں پھنسی ہوئی ہے, ایک ہی جگہ چکر لگا رہی ہے, نہ دکھ جائے نہ گرما رات آئے, مگر خط کے گواہ ہے اور میں ہوں, یہ ہو رہا ہے. جی اسی کو تو سینئر ہے صاحب نے نہیں آئی تھا, پتا ہی نہیں کہ کیا ہے وہ جو اسے نہیں جی اس انٹرویو میں یہ تفصیل کوئی نہیں ہے. اسلام کا نام ہوتا ہے آپ تو وہاں افغانستان میں پوچھ رہے ہیں, اپنے گھر والوں سے پوچھئے کہ جب اسلام کہتے ہیں تو اس کے معنی کیا ہوتے ہیں ان کے نزدیک, ایک دفعہ کہیں متعین کر دیا جائے تو مسئلہ حل ہو جاتا ہے. یہ تو انہوں نے کبھی اس کو متعین ہی نہیں کیا, ڈیفائن ہی نہیں کیا, بتایا ہی نہیں ہے اسلام کیسے کہتے ہیں, یہ نہیں بتایا گیا کہ افغانستان کے انقلاب کے متعلق جہاں بیٹھ کے ہم یہ طے کریں کہ وہ اسلام کے مطابق ہوگا یا نہیں, ہمیں اس انقلاب کی تفصیلات پتہ نہیں ہے. اور اس کے بعد ان کی اسلام کے متعلق جو متعین ڈیفینیشن یا تصور ہے اس کا ہی پتہ نہیں, تو ہم رائے اس کے اوپر کیا دے سکتے. جی ہاں دعا کرنے کے لیے کہ ہاں ان مناسبین کی قبر کے اوپر آپ کھڑے نہ ہو گئے دعا نہ. جی وہ فرض کی حیثیت سے تو وہاں نہیں ہے, اس کو شرح میں فرض کفایا کہتے ہیں کہ اگر کچھ آدمی بھی اسے ادا کر لے تو وہ سب کی طرف سے ادا ہو جاتا ہے. قرآن نے یہ فرض کی حیثیت سے یہ نہیں کہا, یہی کہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے اس سے نظر آتا ہے کہ آپ وہاں دعا کیا کرتے تھے, کیونکہ روکا گیا ہے کہ مناسب کے قبر پہ آپ دعا نہ کریں. تو دعا کرنے کے متعلق یہ چیز ہے, یہ کوئی فریضہ نہیں ہے اور قرآن نے متعین طور پر اس کا حکم نہیں دیا.
یہ میرے کہنے کی بات نہیں, حرج ہے یا نہیں ہے. میں نے بتانا یہ ہے کہ قرآن کریم میں اس کا حکم نہیں ہے. آپ کے یہاں معاشرے کی یہ چیزیں ہیں اور یہ اچھی چیزیں ہیں کہ مردے کو باعزت باوقار طریقے سے رخصت کیا جائے. یہ اس کے بعد آپ جنازہ کہہ رہے ہیں, مردے کو نہلانا, اس کو کفن اس قسم کا دینا, اس کا اس طریق سے جنازہ لے کے جانا, وقار اس میں ایک ہوتا ہے, پھر اس کو اس طریق سے دفن کرنا, اور اسی میں یہ کسی کے لیے نیک خیالات کا اظہار جو ہے یہ معاشرے کی اچھی رسمیں ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں اس کا دین سے تعلق نہیں ہے, معاشرے سے اس کا تعلق ہے. معلومات والے جان پوچھ لیتے ہیں, جن میں ابھی اکٹھے ہوئے ہوئے ہیں نا, یہ سارے بھی وہ جلد بیلن تو معلومات نہیں پتا لگ سکتی ہیں. ایک بھی وڈی ساری وہ چیز آ گئی ہے, انہوں نے راز یہ ہوں گا کہ ایک بھی وڈی ساری چیز بنا دے تو اللہ وہ جو بھی نہ کرے باہر ہی جائے. کہ ہے وہ فتاوی عالمگیری اورنگزیب کے زمانے میں, یہاں آپ کے یہاں جب سے یہ وہ حقیقی اسلام کی مملکت یا حکومت گئی, تو یہ فقہ آپ کے یہاں جو آئی تو فقہ حنفی عام طور پہ جو اکثریت آپ کے یہاں کی تھی مسلمانوں کی, وہ فقہ حنفی کی پابند رہی, اور آپ کی سلطنتیں جو تھی موجود ایک آدھ کے جو شیعہ گراتی تھی, باقی سب یہ فقہ حنفی کی پابند تھی. تو اورنگزیب نے اپنے وقت میں فقہ حنفی کے ان قوانین کو جو چلے آ رہے تھے مختلف کتابوں میں, ان کو علماء کی ایک مجلس مقرر کی, اور انہوں نے ان کو بیٹھ کے انہی مسائل کو جو مختلف کتابوں میں تھے وہ ایک کتاب کے اندر مدون کیے. بڑی وسیم کتاب ہے اور کتنی ہی اس کی وارننگ ہے, تو ابھی تک تو وہ اردو میں نہیں تھی, اب اس کا ترجمہ بھی انہوں نے تیار کیا ہے ان یہاں کسی نے پبلشر نے, تو وہ ملتی ہے. ایک ایک کتاب اتنی اتنی بڑی وسیم کتاب ہے, اور مثلا پہلی دو والیوم جو ہے میرا خیال ہے, یعنی ایگزیکٹ نہیں بتا سکتا, شاید کی دو ڈھائی تعداد تھا ان سب کی بھی شاید ہے, وہ تو باب طہارت بھی ہے. جی اصل بال کے نام تو ہم تو بعد ابھی آئے بھی نا, یہ قرآن کریم کی یہ حکم ہے جہاں یہ جن سے نکاح حرام ہے, جو حرف بھی ہے نا قرآن میں, اس میں یہ بھی چیز ہے کہ ایک وقت میں دو بہنیں جو ہیں یہ ان سے نکاح حرام ہے بغیر وقت, یہ قرآن کا یہ حکم ہے, یہ حرام ہے اس سے. اب کیا آپ پوچھتے ہیں اس سے, جو جیسے انسانی طور پر اپنی یاد کر یہ آتا ہے کہ نہیں سر, گھر میں ہی ایک مرد کے نکاح میں, ایک فرد کے نکاح میں نہیں ہے, گھر میں نہیں. نہیں نہیں نہیں, وہ تو نکاح کی بات ہے, یعنی نکاح جن کی نکاح کے اندر جو لکھتا ہے نا کہ ان سے نکاح حرام ہے ایک مرد کا, تو اس میں ہے کہ ایک مرد کے نکاح میں بجات وقت دو بہنیں نہیں ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ ایک گھر میں نہیں ہونی چاہیے, گھر میں تو بجات وقت بھی رہ سکتی. آپ دیکھیے نا کہ اگر ایک مرد کے نکاح میں وہ آئے تو اس سے پوچھئے, جب
دو بھائیوں کے نکاح میں الگ الگ بہنیں ہیں تو اس سے تو یہ کچھ ہوتا ہے کہ جو یہ دو آپ کا اکیلے نکاح پہ آ جا رہے ہیں, اندازہ لگاؤ کسی کے بیٹی کی بڑے. یعنی کبھی دیکھے جی یہ تو سوال ہی اور ہے جو ان لوگوں نے اپنے رشتے سے بعد میں مرتب کی. سوال تو ابھی آنا چاہیے تھا, اب مصیبت یہ ہو گئی کہ نبوت ہوگی ختم, رسول خاتم النبیین جو کسی رسول سے تو ہم پوچھ نہیں رہے, ان سے کہتے ہم کہ بھائی ایک نیا ایڈیشن لاؤ, اس کے اندر ہمارے خیال شریف کے مطابق یہ ہونا چاہیے تھا جو نہیں ہے, یہ بات ہو گئی نا. یعنی ہم کہتے کہتے ہیں کہ کیوں ہونا چاہیے تھا کچھ, اللہ نے سامنے آ رہی رہے جو ان سے ہم کہیں کہ آپ نے اتنا سا دیکھ لیجیے, ہم تو ہم کہتے ہیں کہ کیوں ہونا چاہیے تھا. تو دونوں صاحب قرآن کے معاملے میں یہ بات نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ کیوں ہونا چاہیے تھا. قرآن کے متعلق تو ایمان یہ ہے کہ یہ ہے, جو ہے اس پہ ایمان ہے یا نہیں ہے, اس پہ ایمان نہیں. اگر یہ ہے یوں ہونا چاہیے تھا تو پھر ٹھیک ہے, آپ بہاری ہو جائیے, ہندو ہو جائیے, عیسائی ہو جائیے, اس کے بعد یہ سارے قرآن کو یہ بھاؤ کے پھیل دیجیے کہ اس کے ساتھ میرا تعلق نہیں ہے. اگر قرآن ہے تو وہ تو پھر یہ ہے کہ یہ نہیں کہ اس میں یہ ہونا چاہیے تھا, یہ کیوں ہو گیا, یہ ریزن ہونی چاہیے, یہ نہیں اس میں ہونا چاہیے. قرآن کے متعلق جب ایمان ہے تو پورے قرآن کے جیسے وہ ہے جو کچھ اس میں ہے من جانب اللہ ہے اور اس پر ہمارا ایمان. سوال ہی اس کے بعد یہ نہیں کہ اس میں یہ ہونا چاہیے تھا, یہ تو خدائی کا دور ہے, وہ تو دین کے متعلق کہتے ہوئے اگر تو منہ سے دے کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک دین چلا آ رہا ہے وہاں سے یہاں تک, تو یہ تو سوال نہیں. یہ تو کبھی کوئی نبی بھی یہ نہیں کہے گا کہ پہلے نبی کو جو دین دیا تھا اس میں یہ ہونا چاہیے تھا, میرے دین میں یہ ہونا چاہیے. دین میں چاہیے کی بات تو انسان کا اپنا خیال ہے, وہی کے متعلق تو بنیادی بات ہی یہ ہے کہ باہر اندر کون ہوا, یہ صاحب وہی بھی اپنے خیال سے اپنے خیال سے کوئی بات نہیں کہتا. یعنی وہ یہ نہیں کہتا کہ وہ یہ کہے کہ میرے خیال میں کچھ یوں ہونا چاہیے اور پھر وہ اس کے مطابق وہی آ جائے, یا وہی آ جائے تو وہ یہ کہے کہ وہ نہیں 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 یوں نہیں یوں نہیں کچھ یوں ہونا چاہیے, تو پھر وہ اگر یہ کہیں کہ اچھی بات آپ کی خاطر سے ہم یوں بھی کر دیتے ہیں. یہ سارے حرام ہونا چاہیے تھے نا, یہاں وہ بات رہ گئی. یہ ہے کہ وہ آگے تو چھوڑیے کہ وہ ہے تو وہ جو ہے وہ لوگ حرام کیا گیا چیزیں آگے لاتے ہیں. آپ یہ کہتے ہیں نا کہ اس کے بعد یہ ساری ساری چیزیں ہونی چاہیے تھی, ٹھیک ہے, تو آپ تو فقہا جو ہیں انہوں نے اس سے زیادہ لمبی ساری سے مرتب کر دی. خدا یہ کہتا ہے کہ کون ہے جو ان چیزوں کو حرام کرے, بڑے دھیلے سے کہا گیا کہ کسی انسان کو حق حاصل نہیں ہے. آپ سمجھ گئے یہ حرمت کا مسئلہ کیا مسئلہ ہے, پوری نو انسانی کے لیے, یعنی جو بھی ان کو مانے گا قیامت تک کے لیے,
ان کی آزادی کو ختم کر لینا ہے کہ تم لوگ نہیں کھا سکتے, تو جا کے سوال کس کو اختیار ہو سکتا ہے اس چیز کا؟ اس نے جو اختیار اپنے پاس رکھا, اس نے جو اختیار رسول کو بھی نہیں دیا. اپنے اختیار کے مطابق جو صرف وہ خدا کو حاصل ہو سکتا ہے کہ وہ انسانوں کو پابندی عائد کرے, اس نے یہ پابندیاں عائد کر دی, اور اس نے کامل تم پابندی والی بات جو ہے یہ عائد کی. اور اس کے بعد یہ آئے ہمارے ہاں کے فقہا, انہوں نے یہی بات جو آپ نے فرمائی نا کہ نہیں یہ بھی حرام ہونا چاہیے, یہ بھی حرام ہونا چاہیے, وہ حرام ہونا چاہیے کہ متعلق وہ رشتے مرتب کی ہوئی آپ کے یہاں حرام اور حلال کی. اور اس کے بعد آج تک یہ پھر وہ آپس میں اختلاف پڑا. یہ پچھلے سال تک وہ اسلام میں نے دیکھا تھا گولے میں جو بات چلی ہوئی تھی دنیا میں دو فرقوں کی, ایک کوا جو ہے حلال ہے یا حرام, اور پھر انہوں نے کہا تھا کہ وہ جناب مناظرے ہوئے مباحثے ہوئے اضلاع الحمد کے انہیں بڑی یہ کھاتے ہوئے اس معاملے میں, اور انہوں نے پھر کوے پکا پکا کے کھلائے سب کو. ریمت آپ نے جشن دیر کہا, یہ نہیں کہا جو میں نے کھائے ہیں ان کے ساتھ. آپ کو صرف دیکھا ہی ہے یا پھر تکلم برت جو ہے ہم لوگ میں نے مذاق دین کو بنا دیا. پتہ نہیں کہ حرام کے معنی کتنی بڑی پابندی ہے صاحب, ایک انسان کے نہیں قیامت تک کے لیے آنے والے اربوں انسان جو مانے گے اسلام کو, اس کے اوپر ایک پابندی لگا دینی ہے سر, جس کو اختیار ہو سکتا ہے اس چیز کا بتا دیتا ہے. تو وہ وہی ہے جی جہاں تک قرآن نے کہا ہے, اس سے آگے کچھ نہیں. ہمارے خیالات میں یوں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, وہی کے معاملے میں یہ بات نہیں آتی. وہ ہے اگر وہ آپ کی پسند ہے کہ یہ ٹھیک ہے معقول ہے ایسا ہی ہونا چاہیے تو ایمان ہے اس چیز پر. اگر یہ چیز یہ ہے کہ نہیں ایسا تو ہے لیکن یہ ایسا ہونا چاہیے, یہ ایمان نہیں ہے وہی چیز پر. کیونکہ جو ہماری نسل ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے نا. برہم سماجی نے یہی کہا تھا نا کہ یہ جو مختلف کتابوں میں جو الہامی کتابیں کہتے ہیں اس میں یہ یوں ہے اس میں یوں ہے یہ یوں ہونا چاہیے, وہاں سے یہ لے دو یہاں سے یہ لے دو, اچھی اچھی باتیں جو ہمیں پسند آتی ہیں. اپنے پسند کا انہوں نے ایک دین بنا دیا یا ایک مذہب بنا دیا, دین کا تو تصور نہیں تھا. سوال تو ہے نہیں دین میں یہ کہ میرے نزدیک یوں ہونا چاہیے, سوال یہ بات ہے. تو پھر دین اور اسلام اور ایمان کا ہے کہ آپ اپنی آزادی کو برقرار رکھیے, میرے نزدیک یوں ہونا چاہیے ٹھیک ہے آپ یہ کیجیے. لیکن جب آپ کسی ایک متعین دین کے پابند ہیں تو پھر اس دین کی جو کتاب ہے اس میں تو یہ بات نہیں ہونی چاہیے کہ اس میں میرے نزدیک یوں ہونا چاہیے, وہ ہے اور اس پہ ہمارا ایمان. اس کو بھی یہ چیز جو ہے میں نے لکھا بھی ہے اس کے متعلق. یہ آپ پوری دنیا کی تاریخ کے دیکھ مجھا ڈالیے, جہاں سے بھی ہسٹری شروع ہوتی ہے تاریخ شروع ہوتی ہے, جہاں سے بھی انسانیت کے متعلق کچھ علم ہمیں حاصل ہوتا ہے, کسی مذہب میں لے لیجیے, کسی قوم میں لے لیجیے, کسی ملک میں لے لیجیے, ہر جگہ ہر کتاب میں ہر تاریخ میں ہر قوم کے ہاں زنجیر کو سور کو قابل نفرت قرار دیا گیا. یہ سور گالی قرار دیا گیا ہر جگہ. یہ چیز عیسائی جو کھاتے ہیں سور, ان کے ہاں تو یہودی شریعت تھی اس میں تو یہ حرام تھا. یہ ابتدائی دور کے کتنی صدیوں تک کے جو عیسائی تھے
یہ بھی اسی طرح سے اس کو حرام سمجھتے تھے. اس کے بعد یہودیوں کے خلاف جو ان کو نفرت کا جذبہ زیادہ شدید ہوا ہے اور انہوں نے رد عمل ان کا زیادہ ان کے خلاف سخت قسم کا ہوا, تو انہوں نے ان کے اگر رغم کہ تم یہ کرتے ہو ہم یہ نہیں کریں گے, تم یہ نہیں کرتے ہو ہم یہ کریں گے, چنانچہ اس سے پہلی چیز تو یہ آئی کہ تم خنزیر کو حرام سمجھتے ہو ہم اس کو حلال سمجھتے ہو, تم ختنہ ضروری سمجھتے ہو ہم ختنہ نہیں کریں گے, تم ہفتے کی تعطیل کرتے ہو ہم اتوار کی تعطیل کریں گے. یہ صرف یہ ایک قوم ہے کہ جس نے اس انداز سے, یعنی ان کو تو چھوڑ دیجیے نا کہ جو درندے جیسی چیزیں کچھ کھا جاتے ہیں, یعنی وہ تو اس دور کی باتیں ہیں جب تعلیم انسانوں میں نہیں آئی, اب بھی وہ ہمارے ہاں کے جو سانس کی چیزیں جو کچھ کھا جا میں نے, دنیا کی مزدل اقوام نے ہمیشہ سے اس کو نہ صرف یہ کہ حرام سمجھا, قابل نفرت سمجھا. یورپ کے عیسائی اس تنظیر کو یہ مادر کی طرح حلال سمجھتے, بڑا مزہ دے کے کھاتے ہیں, کھاتے ہیں اور گالی دیتے ہیں, جو سوائن یعنی گالی بھی دیتے ہیں سور کی. ہاں جی ان کے یہاں بھی ہے, ان کی انجیل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق یہ کہ یہ جو حکمت کے موتی ہے سوروں کے آگے نہ ڈال دینا جا کے, یعنی وہاں بھی یہ قابل نفرت اس کو قرار دیا گیا ہے. یہ جو چیز ہے قرآن انسانیت کے اندر جو اجتماعی طور پر ایک سائیکولوجیکل چیز آتی ہے کسی چیز سے نفرت, وہ اس کا احترام کرتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ حرام جو ہے ہمارے نزدیک کو یہ سمجھا جاتا ہے قابل نفرت چیز حرام ہے, قابل نفرت نہیں ہے تو احترام کی بات ہے, وہ انسانی جذبات کی کا احترام کرتا ہے. میرے پاس آئے تھے ایک جگہ ان کے یہاں سے, یہ پادری بہت لکھے پڑے اسکالر ہوتے ہیں, ان کے یہاں ایم اے کی عام کلاس 2 سال میں پاس ہوتی ہے اور پی ایچ ڈی پادریوں کی جو کلاس ہوتی ہے وہ 3 سال میں پاس کی جاتی ہے. اس نے بھی یہ سوال کیا تھا تو مجھے اس کے ساتھ ٹھیک ہی بات کرنے کی تو ضرورت نہیں, نہ ہی یہ جو ہمارے یہاں عام طور پہ یہ ہے کہ وہ طبی طور پہ ثابت کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ جس انجیر کے گوشت میں جو کیڑے ہوتے ہیں جراثیم ہوتے ہیں اور یہ ہوتا, یہ ساری لوگوں چیزیں ہیں, یہ کوئی اس کی دلیل نہیں. اس نے کہا کہ کیوں ہے یہ چیز سائیکالوجی, میں نے کہا کہ اس کے متعلق سے بتاؤں گا میں ذرا سوچ کے. میں نے کہا آپ اپنی بہن سے شادی کر لیں گے یا اور لگ, یہ کیا بات آپ نے کہہ دی بہن سے شادی, میں نے کہا میں نے پوچھا ہے کر لیں گے, مجھے خیال ہی نہیں تصور ہی نہیں پیدا ہوتا. میں نے کہا آپ اس کے لیے تو دلیل دیں گے کہ بہن کے ساتھ شادی کیوں نہیں ہوتا, نہیں ہو سکتا مجھے بھی دلیل کیا ہے, یہ چیز تو ایسی ہے جس کو کلیت انسان کی ادا کرتی ہے. میں نے کہا سیدھی سی بات ہے آپ کی ادھر ادا کرتی ہے, ہماری کلیت تنظیم کے گھوڑ سے ادا کرتی ہے, دلیل نہ تم دیتے نہ ہم سے پوچھو. جس چیز کا تعلق جذبات کے ساتھ ہو جاتا ہے کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد, ان سب چیزوں کا تعلق جذبات سے, اور یہ تو بڑی چیز ہے قرآن کی کہ انسان کے جذبات کا اتنا احترام کرتا ہے, لفظ حرام اس نے اس لیے یوز کیا ہے کہ ہم احترام کرتے ہیں تمہاری انسانیت کے کلی جذبات کا. کیا بات ہے یہ ہے کہ دلیل آپ اس کے لیے مانگتے ہیں. میں نے کہا ہے نا کہ جو اعتراض کرے اسے کہو کہ بیٹی کے ساتھ شادی کر دو, نہیں تو دلیل دو. جس قسم کی جس انداز کی کوئی اور لڑکی ہو سکتی ہے اسی طرح کی بہن ہوتی ہے نا جی,
یعنی اگر معلوم نہ ہو کسی کو کہ یہ بہن ہے میری یا پرسر و بیٹی ہے اور بچپن میں وہ کہیں الگ ہو جائیں چلے جائیں اس کے بعد عمر میں کئی آپس میں ملیں گے تو کبھی پہچانے گی بھی نہیں کہ ہم بہن بھائی ہیں. وہ اس میں یہ واقع ہوا تھا آپ کو یاد ہوگا تم اسلام میں نے دیکھا تھا ایک دفعہ وہ انگلینڈ میں جو چھوٹے بچے دو جو تھے جنگ کے زمانے میں وہ جگہ کیا تھا کینیڈا اور الگ الگ ہو گئے تھے بڑے ہو گئے کہیں اتفاق سے مل گئے انہوں نے شادی کر لی. شادی کے بعد دو تین بچے بھی ان کے یہاں ہو گئے. اس کے بعد کسی سے یہ معلوم کرتے کرتے تو بات ان کی آئی کہ وہ ہم بہن بھائی ہیں. یعنی وہ چیخ اٹھے تھے صاحب اخباروں میں وہ رو رہے تھے کہ خدا کے لیے ہمیں بتاؤ ہم اس طرح سے کیسے نکلے کہ ہم نے آپس میں ہی شادی کر لی. پادری جا کے ان کو سمجھاتے مناتے تھے تو وہ نہیں مانتے تھے. اس یعنی اتنا سخت کرم ہوتا ہے انسان کے جذبات کے اوپر جب کیس لگتی ہے تو دلیل اس کے لیے اگر کوئی مانگے کہ کیوں بھائی کبھی تعارف پر ایک دوسری لڑکی یا اس لڑکی نے فرق کیا تھا دلا سے اور اب تک تمہیں معلوم نہیں تھا کہ یہ بہن ہے کیا فرق تھا اس میں یہ کسی اور لڑکی کے ساتھ جو تم شادی کر لیتے تھے کبھی طور پر کوئی فرق نہیں تھا. دلیل کوئی نہیں آپ دے سکتے یہ کیوں ہے. انسانی جذبات کا احترام ہے اور یہ وہ جذبات ہیں انفرادی نہیں ہیں. بعض جذبات کلی ہوتے ہیں پوری انسانیت میں کسی طرح سے وہ آتے ہیں عالمگیر انسانیت میں وہ آتے ہیں. قرآن ان کا احترام کرتا ہے. تو یہ وہ جو چیزیں ہیں یہ تین چیزیں جو ہیں اسی طرح سے خونخوار مردار خوار ان چیزوں کو بھی آپ دیکھیں گے اس میں قابل نفرت چیز ہوتی ہے. بڑا خونخوار واقع ہوں گے پرندے جو آپ قابل تکلی ہوتی ہے اور مردار خوار جو آپ دیکھیں قابل نفرت. یہ تین چیزیں تو اس نے یہ بتائی ہیں. چوتھی چیز ہے جہاں قرآن کی انفرادیت آتی ہے اور اس کا تعلق عقیدے سے ہے خدا کی توہین. خدا کے سوا کسی اور نام کی طرف منسوب کیا ہوا ان تینوں کے ساتھ ملا کے اس نے کہا ہے کہ وہ بھی اسی طرح سے حرام. مسلمان کی ضرورت یہ ہے کہ یہ جو ہے تین ان میں سے باقی تو یہ کرو جیسا بھی اسی پرچے میں نے دیکھا ہے کہ وہ سور کا نام نہیں دیتا سور سنگیر کا کوئی تصور نہیں کرتا تھا لیکن یہ جو غیر اللہ کے نام کی طرف منسوب کی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں ان کے لیے پوچھئے نہ کہ ان کو یہی نہیں کہ بڑے اطمینان سے کھاتا ہے بڑا متکلف اور متبرک جانتا ہے. یعنی یہاں تک پہنچ گئی ہے یہ قوم کہ وہ جسے بنفس شریع قرآن حرام قطعی قرار دے رہا ہے اسے یہ تبرک سمجھتے ہیں مقدس سمجھتے ہیں. جتنا اس کو متبرک سمجھتے ہیں اپنی ہی عہد جاہلیت کا اس واقعہ سناتا ہوں بچپن کا اپنا بیان ہوا. میری تو پہلی یاد ہی عمر کنہیں خانقاہوں کے اوپر گزری. کوئی شاید خانقاہ ایسی ہو ہندوستان کی جس کی وہ پتھر کی خاک اس کے سامنے میں نہ ہو خدا کرے کہ دھل جائے کسی طرح سے. تو وہاں ایک عرس میں تھا تو عرس کے بعد تو وہ تبرک مانگتے ہیں وہ تبرک اس نے لیا تو میں نے یوں ہاتھ بچہ تھا اتنا سا تھا یوں ہاتھ کی بہت بڑے بزرگ ادھر سے کاٹ سے اس طرح جناب ڈانٹا پڑا اس کے طرف اٹھا نہ. انہوں نے کہا کہ یہ کیا گستاخی ہے جو تم کر رہے ہو بات سمجھ میں نہ آئے یوں جو لیا ہاتھ سے کہنے کے دعا کبھی مانگی ہے میں نے کبھی مانگتا ہوں خدا سے دعا مانگتے ہو میں نے کہا مانگتا ہوں کیسے مانگتے ہو میں نے کہا ایسے مانگتے ہو جب ایسے مانگتے ہو تم تو یہ ایسے تم کیسے لے رہے ہو. وہ جو حرام مطلق ہے اس کو ایک ہاتھ سے لینا اس کے نزدیک یعنی اس کا مقام وہ جو خدا سے مانگنے کا جو انداز تمہارا ہوگا اس انداز سے اس قبر والے کے سامنے ہاتھ کرو اور اس میں اس کا تبرک لو. خدا کے سامنے کہا جو ہاتھ کرتے ہو اور ان کے سامنے جو ہاتھ کرتے ہو.
کو تو اور کیا ہوگا, مسلمان تو یہاں تک پہنچ چکا. اور اس کا پرانا جو ہے ان کے ہاں کی اصل چیز تو یہ ہے کہ یہ قرآن کی نسل فری ہے. تو کون سا مسلمان ہے جس کا اس کا علم نہیں ہوگا؟ تو یہ عام مسلمان تو نہیں. اگر بڑے بڑے درگزیدہ صوفیائے کرام نہ جائیں تو یہ جو ارباب شریعت آپ کے ہاں کے ہیں یہ بھی تو سب کچھ وہاں جا کے جو کرتے ہیں. نہ وہ کہتے ہیں وہاں کسی کو ضرورت ہوتی ہے کہنے کی کہ یہ حرام ہے قرآن کی روح سے, نہ وہ اسے حرام قرار دیتے ہیں. وہ پکا وہ کنارے کی جگہ لیے چلے جاتے ہیں, یہ وہاں لوٹ رہے ہوتے ہیں صبح شام دن رات سارا سال ہو رہا ہے یہ غیر اللہ کے نام پہ جو کچھ ہے. تو یہ وہاں سے ان سے یہ چھڑا دینا جو ہے یہ ہے اصل چیز. اور جب یہ اوشرے دوسری قلوب ہم کہ وہ بچڑے کی محبت جب دل کی گہرائیوں میں چلی جاتی ہے تو اس کو تو پھر ایک اتنا بڑا پیغمبر بھی نہیں نکال سکتا تھا. یہاں تک پہنچ گئی ہے جو مسلمان قوم, یعنی یہ بات جو ہے کہ وہ تنویر کے سور کے حرام ہونے میں دلیل نہیں دی جا سکتی یا دلیل نہیں دی جاتی. یہاں آگے جو رکتا ہے وہ جو اس کے ساتھ چوتھا اس کا ہے اس سے لپٹ کے دیتا ہے, خود جاتا ہے, وہ خود سہارے بناتا ہے, تبرک لیتا ہے, کھاتا ہے. ساری دنیا یہ کرتی ہے, سب سے زیادہ متبرک چیز وہ ہوتی ہے جو غیر اللہ کے نام پہ منسوب ہوتی ہے تمہارے. تو یہ ہے بہن صاحب, اس کا تعلق جذبات سے ہے انسان سے, اور جذبات کے لیے منطقی دلیل نہیں دی جا سکتی. ایک فون ہو رہا سوال تو یہ نہیں ہے کہ ان سے پوچھئے گا کہ وہ کرتے ہیں. قرآن میں تو اس کا کوئی حکم نہیں ہے. وہ مارتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم درختے سے نہیں کہتے, شیطان کو نکلتے ہیں مارتے ہیں. بات تو بت پرستی, بت پرستی کہنے سے تو میں نے کہا میرے عزیز لوگ تو یہ کہہ دیتے ہیں نا کہ یہ بت کی پرستش نہیں بلکہ ہم تو بت کو جوتیاں مارتے ہیں اور لہریوں سے جتنی نہیں مارتے ہیں جن تو مال پانچ سو گاؤں میں کر دیا جن یہ پرستش نہیں ہے بلکہ کہنے کی بات یہ ہے جو وہ کرتے ہیں. ان سے پوچھنے کی بات یہ ہے کہ یہ آپ کیا کرتے ہیں, یہ کیا کرتے ہیں, کیوں کرتے ہیں. سوال جو ہے جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شیطان ہے تو نہیں ہے نا. تو ٹھیک ہے, اور ان سے پوچھئے کہ آپ کم از کم ہزار سال سے آپ کو بیس لاکھ سمجھ لیجیے, بیس لاکھ مان بھی صحیح, کوئی دس لاکھ سال جی میں نے کہا دس لاکھ دو لاکھ پانچ لاکھ ہزار سال سے اتنے لاکھوں ایک ایک شخص سات کا سینچر اس کو مار رہا ہے اس شیطان کو اور وہ اسی طرح سے کھڑا ہے. پھر کیا بات ہے تمہاری شیطان کو مارنے کی؟ یعنی
اندازہ لگائیے کہ یہ امت و مسلمہ ہزار برس سے ایک ایک اس کو تین تین کم از کم سات سات کنٹریاں مارتا ہے وہ, اور جب بھی وہاں صبح جاتے ہیں وہ اسی طرح سے بھیڑ کھڑے گا کھڑا ہنس رہا ہوتا ہے بہت اللہ سے کیا کرتے ہیں عزیزم, یہ بات بت پرستی کی نہیں ہے, بات جہالت کی. ان سے پوچھئے کہ یہ کیا کرتے ہیں آپ, جواب نہیں کہ جی وہ ایک روایت بنائی ہے جی, اور وہ روایت بھی دل روح کہاں اٹھتی ہے اس کو سن کے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دیے جا رہے تھے وہ بچے کو ذبح کرنے کے لیے, تو وہ شیطان نے راستہ روکنا چاہا اور انہوں نے شیطان کو بھگانے کے لیے پتھر مارے. سنیے تو صحیح پیغمبر کے متعلق یہ تصور کہ وہ شیطان کو اس طرح سے کوئی فزیکل بڑی سمجھ رہا تھا جو پیچھے چلا آ رہا ہے اور وہ اس کو پتھر مار رہے ہیں, تو اب وہ کہتے ہیں یہ بھی وہ سنت ابراہیمی ہے جو اس نے مارا. اب پوچھنا یہ ہے کہ وہ ایک خدا کا پیغمبر شیطان کو جو پتھر مارتا ہے رجم اس کا کرتا ہے اور شیطان کا کچھ نہیں بگڑتا, وہ اسی طرح چلا جا رہا ہے, پھر اس کی امت والے جو ہیں ہزار برس سے لاکھوں کی تعداد میں اس کو ہر سال بلکہ میرا خیال ہے کہ ہر روز بھی جا کے وہ مارتے ہیں, چلا آ رہا ہے یہ سارا قصہ جو ہے. اسلام اس وقت آپ کا تو سارا ہی بہت تقریباً ہو گیا جو اسلام کے پہلے کا تھا جی. یہ جو چیزیں آپ کر رہے ہیں نا, اس کے لیے اعتراض یہ نہیں ہو کہ آپ بت پرستی کرتے ہیں, وہ تو فوراً کہہ دیتے ہیں کہ ہم بت پرستی نہیں کرتے. پوچھنے کی بات یہ ہے کہ آپ یہ کیا کرتے ہیں, معصومیت سے پوچھیں. قرآن فکر کی تاکید کرتا ہے, فکری طور پہ ان کو پوچھئے کہ یہ کیا کرتے ہیں آپ, اس کا جواب نہیں ہوگا. بت پرستی وہ کہیں گے ہم نہیں کرتے. حضرت نوح علیہ السلام وہ تو جی وہ کشتی کے متعلق تو خود خدا نے یہ کہا ہے کہ ہم نے اسے کہا کشتی بناؤ ہماری وحی کے مطابق, ہمارے آنکھوں کی ہماری زیر نگرانی, پھر اس کشتی کے اندر فلاں فلاں کو لا دو, اس میں یہ چیزیں رکھو, یہ پانی پہ تیرے گی, پھر وہ تیرتی ہوئی کشتی چلی گئی. تو وہ ساری کشتی یہی تھی نا جیسے کشتیاں ہوتی ہیں, فلحال تو وہ دین کی کشتی جو ہے وہ پانی کے طوفان کے اوپر تو نہیں تیرتی جاتی. وہی قسم کی بات نہیں, قرآن نے تو اس کو ساتھ کی کشتی کہا ہے کہ جس کے اندر انہوں نے ڈالنا ہے. بیٹے کو کہا ہے کہ آؤ اس کشتی کے اندر سوار ہو تو بچ جاؤ گے. تو سوال تو وہ یہ نہیں کہ وہ دین کی کشتی تھی, پانی طوفان تو جو تھا وہ تو یہی پانی تھا, یہی طوفان تھا, یہ تو سب کچھ قرآن میں یہ ہے کہ پانی یوں برسنا شروع ہو گیا, طوفان اتنا آیا, تمغو جو ہے تلاسم ہوا, اور اس کے بعد اس کے لیے ہم نے یہ کہا کہ اس طوفان سے اس کشتی کے ذریعے سے تم محسوس رہ سکتے ہو, اس میں اور چیزوں کو اس میں ڈالا, پھر وہ جا کے ٹھہری ایک جگہ پہاڑ کی چوٹی کے اوپر یا چٹان کے اوپر. تو یہ ساری چیزیں تو یہ کبھی اس قسم کی کشتی جیسی کشتیاں ہوتی ہیں وہی کشتی تھی, مجازی بات نہیں ہے کہ دین کی کشتی میں ڈال کے وہ دے گا. وہ بھی پرانے سوال یہ کچھ کرتے چلے جاتے ہیں, بس ذبح کرنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اس میں سے وہ خون جو ہے وہ نکل جائے. مردار میں اور ذبیحہ میں یہ فرق ہوتا ہے نا کہ مردار کے اندر سے گوشت وہ خون نہیں نکلا ہو اور ذبح کرتے ہیں تو خون نکلتا ہے, تو مچھلی کو تازہ ترین ہی پکڑ کے اس کو اگر آپ کاٹیے گا تو اس میں سے خون نہیں نکلتا ہے. تو وہ جب اس کے اندر وہ خون والی بات ہی نہیں ہے, بہتا ہوا خون سے نکلنا ہے, تو وہ یہ رسم پوری کرنے سے کیا فائدہ ہے کہ چاقو ضرور چلائیے خون نکلے یا نہ نکلے. جی جی میں نے سن نہیں رہا. ہاں جی ہاں
जी आपके पास नहीं होता ना जो उनको झंडा मानते हैं मुझसे उसे कहो मुझसे मुझसे एतराज करे फिर उसे बताऊ मैं कि जी वो तो ठीक है जो चीजें उन्होंने आपसे पहले मनवा रखी हुई है उन्होंने मनवाया इसलिए था कि आपके पास जवाब कोई ना हो उससे तो आप मानते चले जाते हैं और जब उसके बाद जवाब नहीं होता तो फिर परवेश आके पूछते हम तक रहिए तो ना कोई एतराज पड़ता है ना लाजवाब होता है आदमी बहुत अगर कहा कि वो हक्का बक्का तो वो रहता है जो काफर होते हैं कुरान के कुरान का मोमिन कभी हक्का बक्का रह सकता कहीं ये जंजीरें आपने खुद घर से आपने पहना रखी है अंदर बैठे हुए हैं अंदर से कुंडी लगा रखी है और रो रहे हैं कि साहब बाहर कैसे निकले बाहर कैसे निकले कुंडी से बाहर कुरान को महावर बनाइए कहीं आपको इस किस्म की लाजवाबी नहीं आती ये वो हर चीज के लिए उसकी भी जरूरत है बाबा जी ये क्यों नहीं करते आप उसकी जरूरत है क्यों नहीं करते बच्चों के लिए जरूरत है क्यों नहीं करते लंदन वाले कहते हैं अंग्रेजी में जरूरत है क्यों नहीं करते ठीक है तो आप भी एक बाबा जी से क्या क्या कुछ कराना चाहते हैं आप सोचिए तो सर इस चीज से आप लोगों ने क्या किया इसके आपकी बाबा जी की किताबें मौजूद हैं बाबा जी के लिए बच्चों के लिए किताबें मौजूद हैं तालीम सारी मौजूद है आप लोगों में से किसने ये काम किया है कि बच्चों के लिए किताब तैयार करके बाबा जी को कहो कि जरा देख लीजिएगा ठीक हो गई या नहीं तो जो चीज किसी के घर में आती है कि होनी चाहिए वो उठता है या उधर वाले वो दादा साहब के चले जाते हैं कि अजय साहब ये कर दीजिए अजय साहब ये कर दीजिए इधर वाले इधर आ जाते हैं कि बाबा जी ये कर दीजिए बाबा जी जीते भी है बाबा जी का बना नहीं बना बना तो क्या बने जी नहीं ये काम जो होते हैं इज्तिमाही तौर पे कोऑपरेशन जो होते हैं बच्चों के लिए लिखने वाले मौजूद है साथिया मौजूद है मैंने अपनी विकास के मुताबिक इतना कुछ दे दिया है बाहर उस मेरी किसी एक किताब में से बच्चों के लिए आके चार किताबें मुरतब हो सकती है उसमें तो कोई बांटे इस चीज को तो ये ले कोई वो ले वो ये करे कोई वो करे इस तरह से काम होते हैं जब कोई जो चीज आपके जेन में आई इसके बाद आपने कहा कि चलो चलो बाबा जी को कहते हैं कि ये भी होना चाहिए ये भी होना चाहिए जब कोई पूछे कि आपने ये नहीं कहा तो कह दिया कि हमने तो उनसे कहा था तो उन्होंने ये भी नहीं किया तो ये चीज कोऑपरेशन से होती है वो फर्क नहीं कर जी ये जो होता है ना मजार जिसे आपने ये कहा ना ताजीर ताजीर का लफ्ज़ नहीं उसमें आता ताजीर तो होता है हुकूमत जो है जिस चीज को कानूनन जुर्म करार दे उसका इर्तकाब किया जाए तो उसकी सजा जो मिलती है ना उसे ताजीर कहते हैं ये जो चीज है आप इसके लिए वो सजा जो है ना माफियत होती है तो पहले अगर खुदा का हुक्म आ गया हुआ हो कि मुतबंदा नहीं बनाया जा सकता और वो मुतबंदा बनाए तो ये माफियत होती ये नामूर के मुतल्लिक पहले से हुक्म ना आया हो और वो चीज चली आ रही हो
کہ سڑکوں کے قرآن کے وہ جو بنیادی اصول شرک وغیرہ کے ہیں اس کے خلاف نہ جا رہی ہے, تو وہ چیز معاشرے کی رسم کے مطابق اگر کیا جائے جس کی مناہی قرآن نے نہیں کی تو وہ خدا کی معصیت نہیں ہے. معصیت خدا کی وہ ہوتی ہے جو خدا کا حکم ہو اس حکم کے خلاف کیا جائے. تو مجبنا بنانے کے متعلق مناہی پہلے نہیں آئی ہوئی تھی, وہ ان معاشرے کی رسم اس کے مطابق تو وہ کچھ کیا تھا آپ نے, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ چیز جو ہے قرآن نے یہی کہا تھا نا کہ مطبنا جو ہے وہ بیٹا اپنا نہیں ہو سکتا, یہی چیز ہے وہ ٹھیک ہے. اس کے بعد جو حکم آ گیا ہے تو اس کو معصیت نہیں کہا جا سکتا, پہلے حکم ہونا چاہیے خدا کا, اس کی خلاف ورزی کی جائے تو اس کو معصیت کہا جاتا ہے. نبی معصیت کا مرتکب نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جی, کافی ٹھیک ہے. آپ یہ آپ جی مجھے پتا ہے ٹھیک ہے, سن لیجیے نا. یہ سوال وہ ہے, ایک چیز ہوتی ہے خدا رسول, خدا کا رسول فیصلہ کرتا ہے. ایک بات ہوتی ہے کہ رسول کسی کو مشورہ دیتا ہے. مشورے کے معاملے کے اندر آزادی ہوتی ہے, جی چاہے مانو جی چاہے نہ مانو. فیصلہ جب وہ دیتا ہے بحثیت رسول کو تو اس میں پھر یہ آزادی نہیں ہوتی, اسے ماننا ہوتا اسے نہ مانا جائے تو معصیت ہوتی ہے. یہ جو رسول اللہ نے کہا تھا مشورہ دیا تھا کہ ایسا نہ کرو, جائزی تو نہیں دیا تھا رضی اللہ تعالیٰ نے. اور بھی روایات میں آتا ہے, آپ نے تو ایک براہرہ لونڈی سے بھی یہ کہا تھا کہ تو اپنے کام وہ مالک کو چھوڑ کے چلی آئی ہے, اس نے کہا ہے کہ تم چلی جاؤ اس کے پاس. تو اس نے یہ پوچھا تھا کہ آپ یہ حکم دے رہے ہیں بحثیت رسول کے یا مجھے مشورہ دے رہے ہیں آپ؟ تو آپ نے کہا کہ نہیں, رسول کی حیثیت سے حکم نہیں دے رہا, میرا مشورہ ہے کہ تم مانو. تو اس نے کہا کہ شکریہ آپ کا, پھر میں اپنے معاملات کو آپ سے بہتر کروں گی. اور وہ بھی ہستی ہوئی چلی گئی, آپ نے بھی جا کے اسے کہہ دیا کہ نہیں بھائی وہ نہیں راضی ہوتی اس کے بعد. تو مشورے اور حکم میں بڑا فرق ہوتا ہے. کیا فیصلے کا کیا جی بتائیے, کیا فیصلہ کیا ہے؟ مسودہ نے فیصلہ تو نہیں کیا تھا, ہم سے تو لے کر غازی نے کہا تھا کہ نہیں اپنی بیوی کو طلاق نہ دو, ٹھیک ہے, مشورہ ہے. یہی کہے گا سجاد بھائی یا کوئی چیز ہو, یہی کہے گا کہ میں مشورہ دیتا ہوں کہ آپ مجھے نہ کیجیے. جی میرے بھائی مشورے میں بھی تو آپ یہی سیدھا استعمال کریں گے, اور کیا کریں گے, یہ نہ کرو بھائی. جب آپ مشورہ کسی کو دیں گے تو کس کون سا سیدھا استعمال کریں گے؟ تو یہی تو ہے, نصیحت میں مشورے میں سیدھا تو وہ استعمال ہوتا ہے. پوچھنے لگے میں تو میرا نام ہی ہے پھر بھی کوئی میں ختم کری کا ہوا کرے کوئی پڑھے کوئی. ہاں جلدی رنگ نکلا, ہاں جی اس کے خلاف بھی میں نہیں, وہ آج کل تحقیق ہو رہی ہے اس قسم کی کر رہے ہیں تو ممکن ہے, ایسا امکان ہو کہ ہو سکتا ہے. یہ بایولوجی کی ایک بات ہے,
وہ میں نے عرض کیا کہ وہ اس کی تحقیق کر رہے ہیں کہ یہ اس کے بغیر بھی یعنی مطلب ان کا یہی ہے کہ وہ مار اور مادہ کے امتزاج کے بغیر بھی کوشش وہ کر رہے ہیں آج کا ریسرچ بایولوجیکلی کسی اور طریقے سے بھی یہ چیز آگے یہ پیدا ہو جائے تو وہ ہوا کرے اس سے کیا تعلق ہے دین سے. ہاں جی نہیں صاحب وہ تو نفس واحد تو امر مرسومہ جو ہے پہلا سر جو ہے وہ تو ہوتا ہی واحد ہے وہ مل کے ایک نہیں بنتا وہ پہلے ہوتا ہی واحد ہے نفس جو واحد ہے کہا یہ جو پہلا سر جو ہے نا لائف کا وہ ہوتا ہی ایک واحد ہے وہ یونٹ ہوتا ہے وہ جب پھٹتا ہے جوش تقریب سے تو وہ پھٹنے کے بعد دو حصوں میں تقسیم ہوتا ہے اس میں سے ایک اوور اور ایک کیپٹن ہو جاتا ہے تو یہ نہیں کہ دو پہلے اس طرح کے ہوتے ہیں وہ آپ کہتے ہیں اور وہ مل کے ایک نفس کے واحد بنتا ہے پہلے اوریجن جو ہے وہ اس ڈیلٹل کی ہے کہ جو واحد ہوتا ہے اس میں اندر یہ تفریق نہیں ہوتی یہ بعد میں تفریق پیدا ہوتی ہے جب وہ الگ ہو جاتا ہے کچھ سن روپ سے بن جاتے ہیں یہ ہوئے ہائی کورٹ کے بھی سپریم کورٹ کے بھی وہ زمین جو ہے اس کی پوزیشن اس کا قبضہ مل گیا ہے ہمیں اور اس کے بعد وہ پہلے وہ جو علاقہ تھا وہ جو لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے وہ اس کی جورسڈکشن سے باہر تھا کہ جو ہی ہم نے وہ ہمیں قبضہ وہ ملتا تو ہم اس کے اوپر اپنی مرضی کے مطابق اپنی کالونی کالج بنانا شروع کر دیتے. اب وہ ان کے جورسڈکشن کے اندر آ گیا ہے اس لیے ان کے جو قوانین ہیں کہ اس طرح کا وہ ٹاؤنشپ ہوگا اس قسم کا اس میں وہ کنڈیشن ہوگی یہ شرائط ہوگی سڑکیں چھوڑی جائیں گی یہ ہوگا وہ ہوگا وہ ان کے قاعدے جاگتے ہیں تو اب وہ ان قاعدے جاگتوں کے مطابق آگے ہم چل سکیں گے تو وہ ہم کر رہے ہیں کوشش کہ ان سے اس کی اجازت مل جائے یہ صورت تھی ورنہ زمین قبضہ ہمیں مل گیا ہے اللہ کا شکر مبارک کہتے ہیں تو پھر میں منتقل کروں گا میرے سامنے بیٹھے چھپتے جو مستحق مبارکباد ہیں چہری محمد حسین طارق صاحب صحیح اپریشیشن دینی چاہیے تھا اس قدر محنت کی ہے انہوں نے اس زمین کے قبضہ لینے میں ورنہ وہ عدالت کے فیصلے جو ہیں کاغذوں کے اوپر ہوا کریں صاحب آپ کو بھی تو معلوم ہے مقدموں میں فیصلے جو وہاں ہو جاتے ہیں اس کے بعد ڈگریاں جلا کرانے میں یہ کرنے میں پھر کیا کچھ ہوتا ہے کتنا وقت لگتا ہے کئی سال لگ جاتے ہیں صاحب یہ انہوں نے اور ان کے ایک دوست اور ہیں انہوں نے مل کے شاید دن رات کی کوششوں کے بعد ان لوگوں نے کام از کم وقت میں کیا تین مہینے بھی نہیں لگے تھے کہ اس کے اندر پورے قبضہ دو دفعہ لیا ایک دفعہ کالج کی زمین کا ایک دفعہ کالج کی زمین کا اور وہ پھر ڈپٹی کمشنر کو ساتھ لے جا کے ایس ڈی پولیس والوں کو ساتھ لے جا کے تمام ریونیو کے آفیسر ساتھ لے جا کے دو گھنٹے کے اندر اندر یہ سارے قبضے کی میں نے دیکھی انہوں نے پیک کی ہوئی پوچھو نہیں کافی چھوٹے چھوٹے آپ کے یہاں جو دیکھتے میرے ذہن میں تھا یہ لیکن معاملہ کیونکہ ابھی پھر تفاتر کے متعلق ہو گیا ہے کوالٹی کی صحیح ان میں معلوم نہیں کہ وہ کتنا وقت لے لیتے ہیں کس قسم کی شرطیں
तो मैं पहले इतना वो रस्सी का पहला हुआ काम का डका हुआ रस्सी से डालता है मोहताज हो गया हुआ हूँ मुतय्यन तौर पर आप अगर आपके सामने ये बात लाने से कि ये सारी चीजें तय हो जाए और जिस वक्त हम अमलन इस काबिल हो जाए कि वहाँ शुरू कर दे हम काम मैंने इसको मुलतवी रखा हुआ है उस वक्त तक के लिए ये जिस दिन मामले तय हो गए अमलन हमने शुरू करना हुआ काम तो वहाँ आप हजरात के हाथों से संघ को निहत रखाया जाएगा उस वक्त मैं ये बताऊंगा कि अब आपके करने का ये काम वक्त आ गया है आइए इसके लिए लाखों रुपए की जरूरत पड़ेगी जाने में आपको मालूम है कि इमारतों का खर्च अब जो है कितना बढ़ चुका है उस जमाने के मुकाबले में अब ये कोई आसान बात नहीं होगी लेकिन मैंने यूं कह दिया आम मेयार के मुताबिक आसान नहीं होगी आप अगर आपके नसीब तो कोई बात मुश्किल है ही नहीं ये आसान होगी आपके नसीब लेकिन मैं उस वक्त झोली फैलाऊंगा आपके सामने जब ये सारे मराहल तय हो जाए वरना जिस दिन ये पोजेशन मिली थी उसी दिन ये इरादा था कि मैं उसी इशू में पुत्री इस्लाम के आप हजरात के सामने झोली फैलाता और कहता कि दीजिए उम्र के आखिरी हिस्से में मैं अब भीख मांगने के लिए आया हूँ आप लोगों के सामने लाइए ये एक काम करने का है ये जो मैंने 30 साल 40 साल या 50 साल जो कुछ मैंने किया 20-25 साल आप हजरात में किया है ये एक नन्ना सा दिया हमने जलाया है इसको आइंदा के लिए आखिर तक जलते रहने जो है उसका दारो मदार आपके किसी कॉलेज के ऊपर है या उसमें ये तालीम जो है जब तालिब इल्मों की हैसियत से आगे बढ़ेगी वो निकलेंगे और वो फैलाएंगे इसको असल काम करने का वो अब आ रहा है तो मैं वो मांगूंगा आपसे लेकिन उस वक्त जब ये सारे मराहल दफ्तरों के जो है वो तय हो जाएंगे इंतजार कीजिए यू ही हम उससे ये निकले उसी इशू के अंदर मैं ये चीज आपके सामने पेश करूंगा और उस वक्त फिर मैं आपसे मांगूंगा और फिर यानी मांगूंगा नहीं जबरदस्त छीनूंगा आप लोगों से झूठूंगा आप लोगों से उम्र भर की एक आरजू पता नहीं कब से ये चली हुई है आइंदा के लिए एक ही मुस्तकबिल के लिए रोशनी की किरण हमारे सामने है दरसगाह कॉलेज उसके अंदर तो मालूम नहीं आता आजाद ने क्या कुछ करना है लेकिन उसका वक्त वो आएगा तो मुझे इसका इंतजार है जी कि वो हो जाए तो फिर मैं बात के बाहर देता हूँ उनका कुछ पता नहीं होता क्या क्या उलझाव पैदा कर देते हैं यही इन्हीं में अगर वो वक्त नहीं है मैं अगर बताऊं कि क्या क्या उलझने इन्होंने पैदा की हाई कोर्ट की सुप्रीम कोर्ट के फैसले मिलने के बाद भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला हमारे हक में और दोबारा वो हाई कोर्ट में जाके रिट हमारे खिलाफ करते हैं और तैयार ले आते हैं यहाँ तो ये कुछ हो रहा है यानी किसी को भी कुछ सुनाए तो वो कहे ना कि महाराज जी रणजीत सिंह के जमाने में कोई गलत आदमी तू ही कर रणजीत सिंह ने कुछ किस तरह कर सकता है कि अभी बहुत अगले आ गए हैं गुवा गुरु जी ने हम डाली है बड़ा कृपा है ये दादे हाल से सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हाई कोर्ट में जाके रिट देते सवाल ले आए हमारे खिलाफ जहाँ ये कुछ हो सकता है वहाँ भाई साहब वो मैं डरा हुआ हूँ तो ये भी हो ही जाए तो फिर मैं बात आपसे करूँ फिर मांगूंगा इतने में तैयारी कर लीजिए बाद में कहता नहीं था कलवा दी इन्होंने तो बस गया भाई भी आते आ रहा है डॉक्टर वक्त काम करने का वक्त आ रहा है आप देखेंगे फिर ये आपके यहाँ की कन्वेंशन नहीं हुआ वो एक नई सर्वोच्च रहेगा आपकी तारीख आपका जो इंतलाफ है बड़ी चीज हो जाएगा हमारे नजर आ रहा है
डेवलपमेंट हो और फ्यूचर हमारा मरने के बाद की जिंदगी जो है अच्छा असर करे। तो इंडिविजुअल तौर पर क्या पे ऐसी असर ला सकते हैं या ऐसे काम में कोई अवसर है जिससे कि डिजिटल हम समय पर करना चाहिए तो शायद उसी को अच्छा कर सकते हैं फ्यूचर से बेहतर हो। मुश्किल यही है आप जो कुछ कर रहे हैं उसकी आमदनी का आपको भी अंदाजा नहीं है। 13 साल तक मक्के की जिंदगी में नदियों कमी कदम शराब की सहादा ने जो कुछ किया अगर उसके बाद इसी मेयार के मुताबिक देखा जाएगा कि ना कोई निजाम बना ना इस्लाम अमल के अंदर वहाँ कोई आया ना कोई दीन की शक्ल बनी बस वो वाद करते रहे तबलीग करते रहे और उसके बाद महासल 13 साल नबूवत की जिंदगी के करीबन 50% हो जाते हैं और नबी भी आखिरी जमान जिसके बाद नबी ने नहीं आना कितने इंसान नबी की जिंदगी का इतना बड़ा हिस्सा वो वहाँ इन चीजों में तरफ हो गया और उसका महासल मदीने वाले नहीं मक्के वाले नहीं मदीने वाले और भी कबाइल में से सारे मिला मिलू के कुछ 300 के करीब बने थे ना बदल के मैदान में गया। ये जो जिंदगी थी जिसमें वो निजाम नहीं था जिसे आप इस्लाम का निजाम कहते हैं इंफरादी जिंदगी थी उस इंफरादी जिंदगी में एक तो ये चीज है इंफरादी तौर पे भी इंसान वो जिनको एथिक्स अखलाकियात कहते हैं इस्लाम के उनके ऊपर तो कारबंद हो सकता है ना इस पर अपने वादे का पक्का होना भी कुरान का एक हुक्म है बात का सच्चा होना ये भी तो कुरान का एक हुक्म है मामले में खड़ा होना ये भी तो कुरान का एक हुक्म है घर के अंदर बीवी बच्चों के साथ उसने सलूक से पेश आना ये भी तो कुरान का एक हुक्म है ना। इसके लिए तो जरूरत नहीं है कि निजाम कायम हो ही तो हम ये कुछ करें ये सारी चीजें तो हम इंफरादी तौर पर ये कर सकते हैं ये इंफरादी तौर पर करें और दीन का काम ये है कि दीन की फिक्र को आम किया जाए जो रसूल सल्लम ने 13 वर्ष के अंदर वहां किया था वो दीन की फिक्र को आम किया था और ये कुरान इसमें शायद है जो हजूर ने ये आरजू जो आपके दिल में मचली है वो थी ना कि हजूर ने ये कहा था कि मैं सारी उम्र यही कुछ करता रहूंगा और इसी में अजियतें बर्दाश्त करता मुसीबत में भोगता रहूंगा या मैं अपनी जिंदगी में ये निजाम भी देख लूंगा। उसके जवाब में कहा गया था ना कि अलैक बलाग यानी तुम इस फिक्र को आम किए चले जाओ अलैन अले साहब ये हमारा कानून देखेगा कि उसके गुरुबंद होने का वक्त कौन सा है वो आएगा तुम इस फिक्र को आम किए चले जाओ। अजीबा ने मन आप जो कुछ ये कर रहे हैं ये वो चीज है जिसका हुक्म खुदा ने रसूल को दिया और रसूल सल्लम ने अमलन जिसका कम अज कम हालिफन 13 वर्ष तक तो सिर्फ यही कुछ किया ये कुछ छोटा काम नहीं था। अगर जिंदा ही तो इसमें जन और कोई जज्बा नहीं है और मुझे ये कहने में फखर है कि कम अज कम मेरे इन दोस्तों में जो फकीरी के लिबास में शाही कर रहे हैं दिल के एतबार से इनके दिल में कोई और जज्बा नहीं आपके दिल में कोई और जज्बा नहीं न कोई मनसब है न कोई इंतखाब लड़ना है न कोई दौलत हासिल होनी है न नमूद है न शोहरत है न कोई जुलूस है न कोई जलसा है न कहीं की सदारत है नाम भी नहीं है साथ गाड़ियां खाना है ना। इसके बावजूद जो आप बल्ले हमारा इंतजार अदाता कर रहे हैं इस फिक्र को आम किए चले जाओ ये कुछ छोटा उसमें अमल है बहुत बड़ा अमल है अगर इस अमल की अहमियत का आपको अंदाजा हो सकता है ये है इसमें काम करने का काम खुदा का हुक्म भी यही है उसके रसूल भी यही है बाकी रही इंफरादी जिंदगी वो तो निजाम के बगैर भी उस रूह के अंदर आदमी एक उसमें अमल पैदा कर सकता है मामला के अंदर वो है जो इंफरादी जिंदगी में हमारे होना चाहिए और ये है जो दीन का काम है जो हमें करना चाहिए बहुत बड़ी चीज है इस दौर में हम यही कर सकते हैं इसको कार बंद करें पानी पर
ہاں یہ پہنچاتے پڑھتے ہیں. سوال یہی ہے کہ اس کا اثر کیا ہوگا, بات کسی طرح چلی جائے گی. مسجد میں نمازی تھا اس کو بچھو نے کاٹ لیا, گاؤں میں ایک مندری تھا وہ قرآن کی آیتوں سے دم کیا کرتا تھا بچھو اور اس کو آرام ہو جاتا تھا. تو وہ اس کے پاس گیا, اس نے ایک آیت پڑھ کے پھونک ماری تو فائدہ ہوا اس نے کہا نہیں, جو آیتیں پڑھی فائدہ ہوا کرنے کا کچھ نہیں. تین چار آیتیں تھی ساری اس دم کی, اس نے پڑھ کے پھونک دی فائدہ ہوا کرنے کے نہیں. تو پاس سے جا رہا تھا, اب عرض کروں تو پنجابی درد کرا ہاری وہ کہنے لگا نہیں ہے, ایک بچھو نے سو والی قرآن سنے ہیں مسیح کی تیری کیوں آ جاتا کی اثر ہمارے سو والے مسیح کے بچھو نے جان کے اٹھا رکھا تھا,
बाद बाद में करता हूँ, पहले करते तो आप ये कहते कि जी नहीं थोड़ा सा ऐसे ही होते जाना चाहिए ना कुछ, मैंने पता तो आता तो आ रहा है। Thank you.
Thank you.
जानो Thank you.